اس کلام کو سنا تو آپ نے بہت ہے، لیکن آج ایک نئی طرز میں نئے رنگ سنتے ہیں، اور میرے تمام میرے اسلامی بھائی، میرے پیارے نعت خواں بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ انشاءاللہ میرا ساتھ دیں گے، بلکہ پڑھیں گے یہ ساتھ میں بھی انشاءاللہ، ٹھیک ہے نا؟ محبت سے درود پاک پڑھ لیجیے، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الملك المؤمن الخليل العالم در الاولين الجاف. لم ياتي نذيرك في نظر، سبحان الله، لم ياتي نذيرك في نظر، لم ياتي نذيرك في نظر، لم ياتي نذيرك في نظر، مثل تو نشد پیدا جاگا، ياتي نذيرك في نظر، مثل تو نشد پیدا جاگا، راج کو تاج تورے سر سو، جگ راج کو تاج تورے سر سو، ہے تجھ کو شہ دو سرا جانا، ہے تجھ کو شہ دو سرا جانا، یا تیر زیروں کا بے نظر، لم یا تیر زیروں کا بے نظر، البحر علا والموج طغى، البحر علا والموج طغى، البحر علا والموج طغى، من بكس طوبى هوش روبا، من بكس طوبى هوش روبا، البحر علا والموج طغى، البحر علا والموج طغى، ہوش بابا مرش تھارا میں ہوں، بگڑی ہے ہوا مرش تھارا میں ہوں، بگڑی ہے ہوا میری نیا پار لگا جانا، میری نیا پار لگا جانا، یا نظیروں کا بے نظر، لو یا نظیروں کا بے نظر، البحر على والموج طغى، البحر على والموج طغى، من بك سطوفا هوش روبا، من بك سطوفا هوش روبا، من بك سطوفا هوش روبا، مرش تھار میں جو بگڑی گئے ہوا، مرش تھار میں جو میری نیا پر لگا جانا، میری نیا پر لگا جانا، یا نظیروں کا بے نظر، انا فی عطش و سخا شاسا، انا فی عطش و سخا شاسا، انا فی عطش و سخا شاسا، شولا دیگر
تجھ کو شہ دو سو شہ دو سو شہ دو